अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास। बेटा आज हम मौज़ूआती मुतालिया का फर्स्ट टॉपिक कुरान मजीद, उसका तारफ़, हफाजत और फ़ज़ाइल के शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे। आपको पता है कि पेपर का 50% हिस्सा जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन में से आता है और शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो हमने इन्हीं में से निकाल के करने हैं कि शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो मैं आपको बनाकर दे रही हूँ, आपने इनको बहुत अच्छे तरीके से याद करना है। तो चलें हम देखते हैं, हम आगाज़ करते हैं पहले क्वेश्चन से। अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास। बेटा आज हम अपने नए टॉपिक से शुरू करते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन। पहला आपका मौज़ूआती मुतालिया है कुरान मजीद, तारफ़, हफाजत और फ़ज़ाइल। हम इसके शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे। आपको पता है कि हमारे पेपर का 50% हिस्सा जो है वो हमारे शॉर्ट क्वेश्चन में से आता है और शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो अलहदा से नहीं हैं, इन्हीं में से निकाल के हमने बनाने होते हैं। वो मैं आज आपको सेंड कर रही हूँ, आपने इनको अच्छी तरह से याद भी करना है और इनको लिखना भी है। ये शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो मैं आज पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। तो अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन है, अल्लाह ताला ने इंसान की जिस्मानी और फितरी ज़रूरियात पूरी करने के लिए क्या इंतज़ाम फरमाया, यानी इंसान के जिस्म को क्या चीज़ें चाहिए और उसकी फितरत को क्या चीज़ें चाहिए। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान की जिस्मानी और फितरी ज़रूरियात के पूरा करने के लिए मादी वसाइल पैदा किए, यानी हमने क्या खाना है, क्या पीना है, किस तरह से हमने ज़िंदगी गुजारनी है, ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला ने हमें मुहैया की हैं। उन्हें कहते हैं मादी वसाइल। जो चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं, जिनसे हम फ़ायदा उठा रहे हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हमें अल्लाह ताला ने अता फरमाई हैं। यानी हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है, अल्लाह ताला ने इंसान की जिस्मानी और फितरी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मादी वसाइल अता फरमाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अल्लाह ताला ने इंसान को खैर और शर में फ़र्क करने के लिए क्या अता फरमाया। खैर कहते हैं बुलाई को और शर कहते हैं बुराई को, यानी अल्लाह ताला ने इंसान को नेकी और बुरी चीज़ में फ़र्क करने के लिए क्या अता फरमाया। हम दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो हमारे सामने अच्छे काम भी नज़र आ रहे होते हैं, बुरे काम भी। हम अच्छे और बुरे में फ़र्क किस तरह से कर सकते हैं, अल्लाह ताला ने उसके लिए हमें क्या अता फरमाया है। तो आइए उसका आंसर देखते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को खैर और शर में फ़र्क करने के लिए ज़मीर की आवाज़ अता फरमाई, यानी हर इंसान को अल्लाह ताला ने ज़मीर की आवाज़ अता फरमाई है, जिसकी बेस पे हम देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ अच्छी है, कौन सी बुरी है, कौन सा काम करने से हमें नेकियां मिलेंगी और कौन सा काम करने से हम गुनाहों के हकदार बनते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि नेकी के कामों की तरफ आगे बढ़ें और उसके लिए ज़रूरी क्या है, जो अल्लाह ने हमें ज़मीर की आवाज़ अता फरमाई है हम उसकी सुने, उस पर अमल करने की कोशिश करें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान करीम कितने अरसे में नाजिल हुआ, यानी कुरान करीम एक ही दफ़ा नाजिल नहीं हुआ था, वक़्त के हिसाब से थोड़ी थोड़ी आयात नाजिल होती थी। तो इसका आंसर देखें, कुरान करीम करीबन 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ, यानी कुरान करीम तकरीबन 23 साल के अरसे में थोड़ा थोड़ा करके नाजिल हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, कुरान करीम को पिछली किताबों के लिए मुहैमिन कहने का क्या मतलब है। मुहैमिन कहते हैं निगहबान, हिफाजत करने वाला। इसका आंसर देखें, कुरान करीम को पिछली किताबों के लिए मुहैमिन कहने का मतलब ये है कि इन किताबों में जो तालीमात और अकायद अपनी असली हालत में महफूज ना रह सके, इन्हें कुरान करीम ने अपने अंदर असरेनो बयान करके महफूज कर लिया है। यही वजह है कि कुरान करीम की तालीमात पर हर ज़माने में बड़े इत्मीनान से अमल किया जा सकता है। यानी कुरान करीम से पहले जितनी भी किताबें नाज़िल हुई थीं, उनकी जो तालीमात थी वो महफूज ना रह सकी थीं, लोगों ने उनमें रद्दोबदल कर दिया था। लेकिन कुरान पाक की हिफाजत का चूँकि अल्लाह ताला ने खुद वादा किया है, लिहाजा कुरान करीम को मुहैमिन कहते हैं, यानी उन अकायद की उन किताबों की तालीमात की तसहीह करके जिस तरह वो सही अल्लाह ताला ने भेजी थी, कुरान करीम ने इन्हें अपने अंदर असरेनो नए सिरे से बयान करके महफूज कर लिया है। यही वजह है कि कुरान करीम की तालीमात पर हर ज़माने में बड़े इत्मीनान से अमल किया जा सकता है। यानी अमल करना क्यों मुश्किल नहीं है, क्योंकि इसकी हिफाजत का ज़िम्मा चूँकि अल्लाह ताला ने लिया है, लिहाजा इसमें किसी किस्म का रद्दोबदल नहीं हो सकता और जिस किताब में रद्दोबदल ना हो सके उसमें शक व शुबा की गुंजाइश नहीं, और इसलिए बड़े तसल्ली से बड़े सुकून से हम कुरान करीम पर अमल कर सकते हैं और करना चाहिए, क्योंकि इसी से हमारी दुनिया और आखिरत में भलाई और कामयाबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें,
قرآن کریم میں انسانی زندگی کے کن پہلوؤں کے بارے میں رہنمائی موجود ہے؟ یعنی قرآن کریم زندگی کے کن پہلوؤں کے بارے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے؟ اس کا آنسر دیکھیں، قرآن کریم میں انسانی زندگی کی حقیقت، خیر و شر، حلال و حرام، اخلاقی تعلیمات، غرض زندگی کے ہر پہلو کے بارے میں رہنمائی موجود ہے۔ یعنی قرآن کریم ہمیں زندگی کی حقیقت بتاتا ہے کہ ہم دنیا میں کیوں آئے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں کیوں بھیجا، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، خیر کیا ہے، نیکی کیا ہے، برائی کیا ہے، کون سی چیزیں ہم نے کھانی ہیں، کن چیزوں سے ہم نے رکنا ہے، لوگوں کے ساتھ ہمارا کس طرح کا رویہ ہونا چاہیے۔ یعنی زندگی میں ہمارے سانس لینے سے لے کر ہر قدم پر قرآن کریم میں ہمارے لیے رہنمائی موجود ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ قرآن پاک کو غور سے پڑھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ نیکسٹ کوشچن ہے، قرآن کریم میں جو کچھ بیان ہوا ہے اس کی بنیاد کیا ہے؟ اس کا آنسر دیکھیں، قرآن کریم میں جو کچھ بیان ہوا ہے وہ یقینی علم اور حقیقت کی بنیاد پر مبنی ہے۔ یعنی قرآن کریم کے کسی لفظ، کسی حرف، ایون کہ کسی زبر زیر پر بھی شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ یہ یقینی علم ہے اور حقیقت کی بنیاد پر ہے۔ کوئی شخص بھی اس میں نہ تو رد و بدل کر سکتا ہے، نہ ہی کرے گا، نہ ہی اس کے لیے ممکن ہے، اور اس کا علم جو ہے وہ یقینی ہے اور حقیقت کی بنیاد پر ہے۔ لہٰذا قرآن کریم پر عمل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ نیکسٹ کوشچن دیکھیں، قرآن کریم کس طرح کی تعلیمات کا مجموعہ ہے؟ اس کا آنسر دیکھیں، قرآن کریم انسان کی انفرادی زندگی، اس کے اجتماعی و معاشرتی حقوق و فرائض، اس کے معاشی و اقتصادی امور کے متعلق بنیادی ہدایات، سیاسی اور بین الاقوامی معاملات اور اخلاقی رویوں کے متعلق جامع تعلیمات پیش کرتا ہے۔ یعنی قرآن کریم میں انسان کی انفرادی زندگی، یعنی انسان اکیلے میں کیا ہے، اس نے کیسے زندگی گزارنی ہے، کس طرح اس کا باقی لوگوں کے ساتھ تعلق ہے، یعنی ایک انسان کی منفرد، ایک الگ انسان کی زندگی کو بتاتا ہے۔ اس کے بعد اس کا معاشرے میں لوگوں کے ساتھ مل کر کس طرح زندگی گزارنا ہے، کس طرح وہ لوگوں کے ساتھ مل کر زندگی گزار سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کے کیا حقوق ہیں، اس کے کیا فرائض ہیں، اسے کیا کیا کام کرنے ہیں اور کن کاموں سے اس نے بچنا ہے۔ پھر اس کے بعد معاشی و اقتصادی، یعنی اس نے کس طرح سے رزق کمانا ہے، رزق کس طرح کمانا ہے اور کون سے حلال طریقے ہیں، اور جو اس نے رزق کمایا ہے اس کو کس طرح سے خرچ کرنا ہے۔ یعنی زندگی کی تمام بنیادی معلومات، سیاسی اور بین الاقوامی معاملات، یعنی جس معاشرے میں رہ رہا ہے وہاں کی سیاست سے اس کا کس طرح سے رویہ ہونا چاہیے، بین الاقوامی یعنی باہر کے ممالک کے لوگوں کے ساتھ اس کا کیا رویہ ہونا چاہیے، اور اخلاقی رویوں کے متعلق یعنی اس کا اخلاقیات کیا ہیں، تمام چیزیں، ہر قسم کی معلومات قرآن پاک میں موجود ہیں۔ یعنی ایک انسان کے تنہا زندگی گزارنے سے لے کر اس کے بچپن سے لے کر بڑے ہونے تک، گھر میں، پھر معاشرے میں، پھر اس کے حقوق و فرائض شروع ہو جاتے ہیں، پھر اس کا رزق کمانے کا ذریعہ شروع ہو جاتا ہے، اس کو کیسے خرچ کرنا ہے، اس نے باہر کے ممالک کے لوگوں کے ساتھ کیا تعلقات بنانے ہیں، کس طرح سے بنانے ہیں، اس کی اخلاقیات کیا ہیں۔ زندگی کا ہر لمحہ جو انسان نے معاشرے میں گزارنا ہے اس کے بارے میں تمام طرح کی تعلیمات قرآن کریم میں موجود ہیں۔ یعنی انسان کو کسی قسم کی رہنمائی کے لیے ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس جامع کتاب قرآن پاک ہمارے پاس موجود ہے، جس میں زندگی کے ہر پہلو کے بارے میں واضح تعلیمات موجود ہیں۔ ہمارا نیکسٹ کوشچن ہے، قرآن کریم کی حفاظت کے بارے میں قرآنی آیت کا ترجمہ تحریر کریں۔ تو اس کا آنسر دیکھیں بیٹا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، قرآن پاک کی سورۃ الحجر کی آیت ہے، آیت دیکھیں، انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون۔ آپ نے اس کا ترجمہ یاد کرنا ہے، بے شک یہ قرآن ہم نے نازل فرمایا ہے اور بے شک ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ یعنی یہ کون فرما رہا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بے شک یہ قرآن ہم نے نازل فرمایا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے، قرآن کریم کی فضیلت کے بارے میں حدیث مبارکہ تحریر کریں۔ یعنی قرآن کریم کی حفاظت کے بارے میں اور اس کی فضیلت کیا ہے، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا۔
یعنی قرآن پاک پڑھنا پڑھانا دونوں بہت زیادہ نیکی کے کام ہیں، اور ان دونوں اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے، یعنی کائنات کے کام جو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں کرتے ہیں وہ سب ہم اپنی ضروریات کے لیے کرتے ہیں، اور وہ کرنا ہم پہ فرض بھی ہے کیونکہ ہم معاشرے میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، لیکن فرمایا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے، یعنی سب سے بہترین کام کیا ہوا جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا، یعنی خود بھی قرآن پاک پڑھا اور دوسروں کو بھی قرآن پاک پڑھنے کی طرف راغب کیا۔ اس کے بعد اگلا کوسچن ہے، وہی لکھنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے وہی لکھنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو کاتبین وحی کہتے ہیں۔ کاتبین کا مطلب ہوتا ہے لکھنے والے، یعنی وہ صحابہ کرام جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی کو لکھتے تھے ان کو کہتے ہیں کاتبین وحی، اور یہ صحابہ کرام کا بہت بڑا اعزاز تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی کو لکھتے تھے۔ ہمارا نیکسٹ کوسچن ہے، اللہ تعالیٰ کن قوموں کو سربلندی عطا فرماتا ہے؟ یعنی کسی قوم کی سربلندی کس وجہ سے ہے، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہمارے سامنے موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بہت سی قوموں کو اس قرآن کی وجہ سے سربلندی عطا فرمائے گا اور دوسری قوموں کو اس سے غفلت کی وجہ سے گرا دے گا، یعنی جو قومیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن پر عمل کرتے ہیں وہ قومیں دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر لیں گی، اور جو قومیں قرآن پاک سے غفلت برتتی ہیں تو وہ دنیا میں بھی گمراہ ہوئیں گی اور آخرت میں بھی ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ بہت سی قوموں کو اس قرآن کی وجہ سے سربلندی عطا فرمائے گا اور بہت سی قوموں کو اس سے غفلت کی وجہ سے گرا دے گا۔ لہٰذا بحیثیت مسلمان ہمارا اولین فریضہ یہ ہے کہ ہم قرآن پاک پڑھیں، سنیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر ہم اللہ کے قرآن سے غفلت برتتے ہیں تو ہماری دنیا بھی خراب اور ہماری آخرت بھی تباہ ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔